ایک نعت سے مجھے پتا ہے کہ ان ثناخانوں کو سننے کو دل کرتا ہے لیکن آج صرف وقت کی کمی ہے. تو سابق صوبائی وزیر چودھری محمد اقبال گجر صاحب نے کافی وقت دیا, ابھی لاہور انہوں نے جانا تھا, ان کی طرف سے تو کوئی اشارہ نہیں آیا لیکن مجھے احساس ہے ان کے وقت کا. تو میں چاہوں گا کہ ایک بار ذرا شاہ صاحب سے پھر فاتح کے لیے کہہ رہے ہیں دعا کر لیں, اور اس کے بعد شاہ صاحب کو اپنے چوئی صاحب کو اجازت دیں تاکہ وہ ٹائم سے جا سکیں. ہستیاں ڈاڈیاں ہوں جناب, عام احباب ایک ایک بار سورۃ فاتحہ, تین تین بار سورہ اخلاص, اول آخر درود پاک پڑھ کر ملے کرتے ہیں. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بقدر حسنه وجماله وجوده ونواله وصحبه وآله وبارك وسلم وصلي عليه. مولا کریم جو کچھ کلام پاک پڑھا گیا اسے اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے توسل سے ملک محمد حسین مرحوم مقبور ان کی روح برکتوں کو اس کا اجر و ثواب پہنچا. الہ العالمین پر قبر کی منزلیں آسان فرما. مولا ان کی روح کو اعلیٰ علیین میں جگہ عطا فرما, قبر کو تحد نگاہ وسعت عطا فرما, جنت کے باغوں میں سے اعلیٰ عرفہ باغ بنا. الہ العالمین بشی تقاضی کے تحت دنیا میں جو غلطیاں کوتاہیاں سرزد ہوئیں اپنے خاص فضل و کرم سے معاف فرما. اس کلام پاک کو ان کے لیے کفارہ سیاد بنا. اتنے مسلمان مومن تیری بارگاہ میں ہاتھ پھیلا کے مرحوم کی بخشش کے لیے دعا کر رہے ہیں, الہی کامل بخشش عطا فرما. اللہم اغفر لہ وارحمہ واجعل قبرہ روضۃ من رياض الجنہ. اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات بل احیاهم منهم بالاموات. ربنا اغفر لنا ولاخوان الذين سبقونا بالايمان. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم انا نسالك العفو والعافيه في الدين والدنيا والاخره. رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين. وصلى الله تعالى على رسوله خير خلق مبشر محمد وعلى اصحابه اجمعين. صاحب ایک نعت شریف فارغ.